ایک لفظ استعانہ ہے، استعانہ اور دعا ایک ہی چیز ہے. استعانہ کا معنی مدد طلب کرنا، یہ مدد طلب خیر میں بھی ہو سکتی ہے اور دفع شر میں بھی ہو سکتی ہے. اس لیے استعانہ اور دعا ایک ہی چیز ہے، لیکن استغاثہ صرف شر کو ٹالنے کے لیے اور شر کو دفع کرنے کے لیے دعا کرنے کا نام ہے.